अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाई मौला जुमेरात का दिन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शहर, ज़ियारत वारिसा, मौला का कुर्ब, हमारी आहें, हमारी दुआएं मौला की बारगाह में दुआ है खुदावंद मुताल आप सबको जल्द करबलाई मौला आने का शरफ़ अता फ़रमाए। जुमेरात का दिन इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का दिन मौला की मेहमान नवाजी में रहे। 14 जमादिउल अव्वल 1447 हिजरी कमरी है। करबलाई मौला के मुताबिक 6 नवंबर 2025 ईसवी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1928 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब हुआ। अल्लाह हम सबको मौला से तवस्सुल और कुर्ब नसीब फरमाए। अयाम सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बीबी की 75 दिन बाद शहादत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहादत के अयाम मौला की बारगाह में आप सबके साथ मिलकर मौला को ताज़ियत और तस्लियत पेश करते हैं। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद हैं ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम चौधरी ज़ुहैब हसन साहब चक्री पाकिस्तान से, और मनकबत ख़ान उहा ख़ान जनाब सैयद ज़ैनुल आबिदीन जाफ़री साहब हैदराबाद दक्कन इंडिया से। आइए दोस्तान से फैज़ हासिल करें। सबसे पहले पहुँचते हैं जनाब सैयद ज़ैनुल आबिदीन जाफ़री साहब की खिदमत में। अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अली मदद। मैं जावेद भाई का और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी का बहुत बहुत मशकूर मारूफ़ हूँ, और दुआ है जितने भी व्यूअर्स हमारे इस वक्त देख रहे हैं उन तमाम की दुआ है कि मौला उनको बार बार जो है ना करबला की ज़ियारत नसीब फरमा, और ये शब जुम्मा जो हम अभी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास कर रहे हैं और शहादत शहज़ादी फ़ातिमा ज़हरा कर रहे हैं, ऐसी हर शहादत जो है आप करबला में करना नसीब फरमाएँ। और बस शहज़ादी के मसाइब के हमारे हैदराबाद दक्कन अलैहिस्सलाम के चंद नोहे के चंद शेर इजाज़त। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। गुज़र गई फ़ातिमा जहाँ से, यतीम है छोटे छोटे बच्चे, अली है घर में बस अब यतीम है छोटे छोटे बच्चे, जो चोट लगती है नन्हे दिल पर तो माँ की मैयत के पास आकर पुकारते हैं, लिपट लिपट कर यतीम है छोटे छोटे बच्चे, उठा के रंजो अलम सिधारे
بلا کے سے کہ غم سدھارے اجڑ گیا گھر ہوئے یہ صدمے یتیم ہے چھوٹے چھوٹے بچے کمر ہے غم پھسلیاں شکستہ کیا ہے امت نے ظلم ایسا علی ہے روتے تڑپ تڑپ کے یتیم ہے چھوٹے چھوٹے بچے اب ان کو نیندہ اے شب میں کیوں کرے تھپک کے جن کو سلائے مادر وہ ماں کے پہلو میں سونے والے یتیم ہے چھوٹے چھوٹے بچے یہ خوب تھا مجھ کو موت آتی مگر نہ زہرا کی جان جاتی یہ لال کیوں کر پلیں گے مجھ سے یتیم ہے چھوٹے چھوٹے بچے گزر گئی فاطمہ جہاں سے یتیم ہے چھوٹے چھوٹے بچے اللہم صلی علی محمد وآل محمد مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے سدا باد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں خدمت میں پہنچتے ہیں ذاکر اہل بیت علیہ السلام چودھری زہیب حسن صاحب چکری پاکستان سے السلام علیکم وعلیکم السلام یا علی مدد مولا عیسیٰ مدد چودہ مدد مولا آپ کو سلامت رکھیں خوش آمدید مولا کی بارگاہ میں مولا کے سامنے موجود ہیں چاہوں گا بی بی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں اپنی عقیدت پیش کیجئے بسم اللہ بہت شکریہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین السلام علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم یا ابن امیر المومنین سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سرزمین کربلا میں مجھ حقیر کو آپ نے موقع دیا تو کربلا والوں کا صدقہ مالک آپ کو صحت و سلامتی عطا فرمائے آپ کو بھی سلامت ایام فاطمیہ ہے بی بی کے غم کے دن تو بی بی کے حوالے سے دو تین باتیں فضیلت کی اس کے بعد ایک جملہ مصیبت کا ادا کروں گا بسم اللہ سب سے پہلے میں آغاز اس بات سے کرتا ہوں کہ بطول کسے کہتے ہیں اور بڑا خوبصورت جوید بھائی آسان اس کا ترجمہ ہے جس بی بی کو اللہ کی عبادت کے لیے وضو کی ضرورت نہ پڑے اس بی بی کو بطول کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 تو مادر حسنین بی بی کا لقب ہے حجاب کبریا ام ابیہ ڈھیر سارے القابات ہیں اور جناب سیدہ کی عظمت کے حوالے سے
ہم کون ہوتے ہیں بی بی کی عظمت بیان کریں. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سیدہ کی عظمت یا خدا جانتا ہے یا مصطفیٰ جانتا ہے. واہ سبحان اللہ. تو سورہ قدر کی تفسیر کا نام جناب سیدہ ہے. بے شک بے شک. قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. وما ادراک ما لیلۃ القدر، کوئی کیا جانے یہ لیلۃ القدر کیا ہے. تو معصوم اس قرآن کی آیت کی تفسیر بیان کر رہے تھے. مولا فرماتے ہیں جو اس رات یعنی لیلۃ القدر والی رات جاگ کے اللہ کی عبادت کرے گا اللہ اس کے گناہ معاف فرمائے گا. تو بیچ میں سے محفل میں سے ایک بندہ ایک شخص اٹھا، اس نے کہا اے فرزند مصطفیٰ کم از کم کتنے گناہ معاف ہوں گے؟ مولا نے فرمایا بارش کے قطرے جتنے بھی گناہ ہوئے اللہ معاف کرے گا. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس نے پھر سوال کیا مولا بس اتنے؟ تو مولا نے فرمایا ریت کے ذرات جتنے بھی گناہ ہوئے تو اللہ معاف فرمائے. واہ سبحان اللہ. تو سوال کرتا رہا، مولا جواب دیتے رہے. ساتھ ہی وہ رونے لگ گیا. مولا نے فرمایا روتے کیوں؟ مولا ایک رات گزر گئی، اگلے سال وہ رات آنی ہے، روتا اس وجہ سے ہوں، پتہ نہیں میں نے زندہ ہونا بھی ہے یا نہیں. تو مولا فرماتے ہیں رو نہیں، میں امام کہتا ہوں اگر تمہیں اس رات کا ثواب آج ہی مل جائے تو پھر. واہ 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 سبحان تو اللہ. حیران ہو گیا. اس نے کہا اے فرزند زہرا اس لیلۃ القدر کی رات کا ثواب آج وہ کیسے؟ مولا فرماتے ہیں دو لڑے ہوئے مومنین کی آپس میں صلح کروا دو واہ اللہ کی واہ اس واہ رات کا ثواب. واہ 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 سبحان اللہ. حیران ہو گیا. موضوع میرا جناب سیدہ ہی ہے. بسم اللہ. تو حیران ہو گیا. اس نے کہا مولا اگر دو لڑے ہوئے مومنین نہ ملے، شیعہ نہ ملے تو پھر؟ مولا فرماتے ہیں کسی تسے پیاسے مسافر کو پانی پلا دو، واہ اللہ تمہیں اس رات کا ثواب عطا کرے. واہ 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 سبحان. مولا کوئی پیاسا بھی نہ ملے تو پھر؟ تو مولا فرماتے ہیں کسی غریب مومن کا جنازہ پڑھو. اللہ اکبر. واہ واہ سبحان اللہ. کہتے ہیں مولا اگر کسی غریب مومن کا جنازہ ہی نہ ملے تو پھر کیا کروں؟ واہ. تو مولا فرماتے ہیں کسی مریض مومن کی عیادت کرو، واہ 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 سبحان اللہ اللہ تمہیں اس رات کا ثواب عطا کرے. سبحان اللہ. حیران ہو گیا. اس نے کہا اے فرزند مصطفیٰ اتنا مقام اتنا مقام، مولا ذرا بتائیں تو صحیح یہ لیلۃ القدر ہے کیا؟ معصوم کے چہرے پہ کائنات کی تمام خوشیاں آئیں. مولا فرماتے ہیں اس لیلۃ القدر سے مراد میری دادی زہرا ہے. واہ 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 واہ. اس لیلۃ القدر سے مراد میری دادی بطول ہے. اور بہت بڑا عمل ہے. معصوم نے بھی فرمایا ہر رات سونے سے پہلے میری دادی سیدہ کے دشمن پہ قاتل پہ لعنت کر کے سو. بے شمار. تو سیدہ کی عظمت ہے. اور میں نے پہلے جیسے کہ عرض کیا کہ جناب سیدہ کی عظمت یا خدا جانتا ہے یا مصطفیٰ جانتا ہے. ہمارے پاکستان میں نا کافی ممبر مظلوم کربلا پہ یہ ایک جملہ پڑھا گیا اور میں نے خود بھی پڑھا. بھائی کی موجودگی میں کہہ دیتا ہوں. ایک فقیر کی محفل، مرشد جسے آپ کہتے ہیں، فقیر کی محفل تھی. تو ایک مرید نے اس اپنے مرشد سے سوال کیا. بڑا خوبصورت یہ جملہ ہے جوید بھائی. کہتا ہے آپ میرے مرشد ہیں، سردار ہیں، آپ سے میں نے ایک سوال کرنا ہے. تو اس نے بولا پوچھو. فقیر تھے. آپ بتائیں کہ زہرا کسے کہتے ہیں؟ واہ واہ. جب اس نے یہ سوال کیا کہ زہرا کسے کہتے ہیں تو جو فقیر تھے یا مرشد تھے ان سے وہ تخت جس پہ بیٹھے ہوئے تھے، کرسی جو بھی، وہ اٹھے تو کہتے ہیں کبھی ہم خدا ہوتے تو بتاتے زہرا کسے کہتے ہیں. واہ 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 سبحان اللہ. جناب سیدہ کی عظمت یا خدا جانتا ہے یا مصطفیٰ جانتا ہے. سبحان. اور مصیبت کا جملہ اس سے بڑا کیا مصائب ہو سکتا ہے کہ جب تک زندہ رہی بابے کی شہادت کے بعد تسبیح نہیں پڑھ سکی. اور میں نے اکثر یہ جملہ کہا ہے کہ تسبیح کا کوئی اتنا وزن بھی نہیں ہوتا. اتنی زخمی تھی محمد کی بیٹی کہ تسبیح بھی نہیں پڑھ سکی. اور میں جب نجف پہنچا، ہم پاکستان سے نجف آئے، تو میں نے مولا کے حرم میں مجلس بھی بھائی پڑھی. تو وہاں پہ بھی میں نے ایک جملہ کہا کہ مولا کے حرم میں داخل ہونا تو ایک سلام پڑھا جاتا ہے، السلام علیکہ یا اول المظلوم. تو لوگوں نے امیر المومنین سے پوچھا مولا یہ لوگ آپ کو مظلوم کیوں کہتے ہیں؟ تو امیر المومنین نے فرمایا وہ مظلوم کیوں نہ ہو جس کے سامنے جس کی زوجہ کو مارا جائے. اتنا بڑا مصائب ہے سیدہ کا، اتنا بڑا مصائب ہے. اور ایک دفعہ مولا امیر المومنین اپنے اصحاب کے ساتھ گلی سے گزر رہے تھے تو
मौला अपने हाथों को देख के रो रहे हैं, अपने हाथों को देख के मौला ऊंचा ऊंचा रो रहे हैं। जनाब सलमान, जनाब मौला के कई सहाबी थे, तो उन्होंने सवाल किया, या अली आप अपने हाथों को देख के क्यों रो रहे हैं? जुमला समझिएगा, क्यों रो रहे हैं? तो अमीर अल मोमिनीन जैसा बहादुर इमाम तड़प गया और अपने असहाब की तरफ इशारा करके आते हैं, क्यों ना रोऊं, ये भी साथ थे तब भी लोग ज़हरा को मारते हैं। इतनी इतनी बड़ी गुर्बत है मोहम्मद की। और मैं कल यहाँ पे बैनुल हरमैन में मजलिस हुई, पाकिस्तानी ज़ायरीन थे, वहाँ पे जुमला बोला, बैनुल हरमैन खड़े होके, इस साइड पे सरकार वफा का हरम, इधर सुल्तान करबला की दहलीज, इन दोनों हरम के दरमियान खड़ा होके एक जुमला कहा। मैंने कहा कि ये दो हरम हैं, मौला अब्बास का भी, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का भी, ये कभी करबला ना होते अगर मोहम्मद की बेटी के दरवाजे पे आग ना लगती। दुखों का आगाज़, दुखों की इब्तदा, सैयदा के दरवाजे पे आग लगना। तारीख़ इस्लाम में जो सबसे पहली दहशत गर्दी हुई वो सैयदा के दरवाजे पे हुई। और इतना यकीन करें, मैं खुद गया हूँ, जन्नतुल बकी की ज़ियारत कर आया हूँ, मौला आपको भी ले जाएं, हर मोमिन को मौला ज़ियारत करवाएं, करबला की ज़ियारत करवाएं। जवेद भाई यकीन करें, दिल फटता है। मेरी लास्ट टाइम रजब में ज़ियारत थी, उम्रे पे मैं जब गया तो मदीने नमाज फजर से बाद और ज़ोहर और असर की नमाज के बाद जन्नतुल बकी का दरवाज़ा वो खोलते हैं। तो मेरा फर्स्ट टाइम था, जब मैं गया तो रोने भी नहीं देते, खड़ा नहीं होने देते। तो एक पाकिस्तानी छोटा सा बच्चा था, वो अपने वालिदैन से एक सवाल कर रहा था। ये सवाल समझने वाला है, यकीन करें मैं बड़ा रोया, बड़ा रोया। वो अपने वालिदैन से बार बार पूछ रहा था, बाबा इनमें से मोहम्मद की बेटी की कब्र कौन सी है? बाबा इनमें से हमारे मौला सज्जाद की कब्र कौन सी है? हमारे मौला हसन की कब्र कौन सी है? तो बड़ा रोया। मैं उस बच्चे के पास गया, मैंने कहा, बेटा जिस कब्र पे ढेर पारेदार हैं वो मोहम्मद की बेटी की कब्र। ये तारीख़ इस्लाम का पहला कब्रस्तान है जहाँ पे, वहाँ पे पारेदार हैं, सिक्योरिटी वाले खड़े हैं, आपको रोने भी नहीं देते, यहाँ तक कि आपको खड़ा नहीं होने देते, दुआएं नहीं मांगने देते। कितने मसाइब पढ़ें, कितने मसाइब पढ़ें, इतने मसाइब हैं सैयदा के कि जितने बयान करें। चलें, टाइम की मुनासबत से मैं एक मिंबर मज़लूम करबला पे एक मरसिया पढ़ता हूँ, तो वो अपनी ज़ुबान में, पंजाबी ज़ुबान में पढ़ता हूँ। कोई मस्तूर दुनिया से जा रही हो, जैसे भाई ये इंडिया से मौजूद हैं, बड़ा खूबसूरत उन्होंने कलाम पढ़ा, कोई मस्तूर जा रही हो तो वो अपने घर वालों को वसीयत करती है। वो वसीयत क्या है? जब मैं मरूंगी मुझे अच्छा गुस्ल कफन देना, फ़लाँ शहर में मेरे रिश्तेदार रहते हैं, उनको मेरी फौतगी की इतला देना, मेरे जनाजे पे नवाखानी करवाना, मजलिस करवाना। ये हर मस्तूर अपने वारस को वसीयत करती है। लेकिन करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सरकार अली अकबर की जागीर में बैठ के मैं पहला जुमला मसाइब का पढ़ने लगा हूँ, आज दिन तक आपने ऐसी वसीयत नहीं सुनी होगी। मेरी बीबी ने अमीर अल मोमिनीन के सामने हाथ बांधे और जो बीबी ने बात की वो मैं अपनी ज़ुबान में, पंजाबी ज़ुबान में एक इशार पढ़ना चाहता हूँ। बीबी आदि है, या अली मैडी मैयात होते मैडा अक खावण वाले ना आवन। या अली मैं को भरे दरबार दे विच झिड़कावण वाले ना आवन। और आखिरी शेर है, और पहाड़ है मसाइब का ये शेर। बीबी आदि है, या अली जदा दी दरबार चू खाली वलियां, या अली मैं मोहम्मद दी धी नूं एक दर्द नहीं भूलदा। अली फरमाए नाल ओ केड़ा दर्द है? मेरी सैन एक दफा अपनी आलिया धी आले पासे डिठा, वत वारस आले पासे मुंह करके रो रो के आदी आई, या अली मेरी धी दियां अखियां विच डर खड़ गए अपनियां कैदां दे। या अली तुहाडे गल विच तंग रसियां हुण पावण वाले ना आवन। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल। हाय बाबा तेरी ज़हरा
مصیبت کی گھڑی ہے، ہائے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، کیسے دروازہ ہٹاؤں، کیسے محسن کو بچاؤں، سانس سینے میں رکی ہے، تیری امت نے بنا دی ہے یہ حالت بابا، کوئی پھسلی بھی نہیں میری سلامت بابا، سانس لیتی ہوں میں جس دم رکنے لگتا ہے میرا دم، صرف مرنے کی کمی ہے، شرم آتی ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے، یہ تماچوں کے نشہ تم کو دکھاؤں کیسے، تم نہ پہچان سکو گے، دیکھ کر مجھ کو کہو گے کیا میری زہرا یہی ہے، تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، ہائے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے، بڑ شہزادی فاطمہ کے قاتلوں پہ لعنت بے شمار۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ میں شکر گزار ہوں ذاکر اہل بیت علیہ السلام چودھری زہیب حسن صاحب فرعون چکری، خداوند متعال آپ کی جو مشکلات ہیں حل فرمائے، ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ اور شکر گزار ہوں منقبت خان وہا خان جناب سید زین العابدین جعفری حیدرآباد دکن، خداوند متعال آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے، بار بار مولا اپنی بارگاہ میں آنے کا شرف عطا فرمائیں، آخری زیارت نہ ہو، دنیا آخرت قرب و جوار اہل بیت علیہ السلام میں ہو، بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا ہم سب سے راضی ہوں، اور حجت خدا اپنے منتظرین میں ہمیں قرار دیں۔ آج شب کی پرسہ ہم اپنے مرحومین کو ایصال کرتے ہیں، آئیے وقت کی حجت کو یاد کریں، ان کے ظہور کی دعا، اللہم عجل ولیک الفرج۔ Say